अस्सलाम वालेकुम खातून हज़रात। पाकिस्तान का सियासी मंज़रनामा और हारून रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और वैसे तो इस प्रोग्राम का नाम है हारून के हमरा। तो हारून साहब के साथ आज हम ज़रा थोड़ी-सी गपशप लगाएँगे। बहुत ही सीरियस और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, उन पे ज़रा बात करते हैं। हारून भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया हारून भाई, बहुत शुक्रिया ख़ास तौर पे इस टाइम आपका आना। ज़ाहिर है कि जो टॉपिक्स हैं इस वक़्त इंतहाई इम्पोर्टेंट हैं। मैं शुरू करना चाहूँगा ज़रा थोड़ा-सा सैलाब की सूरत-ए-हाल पे। हारून भाई, ये बहुत ज़्यादा सीरियस होती जा रही है सिचुएशन और सैलाब के जो मामलात हैं ये बढ़ते चले जा रहे हैं। हुकूमती सतह पर हम क्या खबरें आ रही हैं? क्या पाकिस्तान की हुकूमत के पास कैपेसिटी नहीं है, विल नहीं है, क्या हो रहा है जी इस वक़्त? देखिए, सबसे अहम चीज होती है एहसास। एक आदमी देखता है किसी भूखे को, उसे खाना खिलाता है। एक आदमी उससे ज्यादा दर्दमंद होता है, उससे पूछता है कि भाई क्या तुम्हारा मसला है, तुम नौकरी क्यों नहीं करते हो, कोई प्रॉब्लम है, कोई जिस्मानी माजूरी है, कुछ है, तो उसको ज्यादा उसकी मदद करता है, कोशिश करता है उसको नौकरी मिल जाए, अगर फौरी नहीं तो कुछ अर्से के बाद मिल जाए, और बीमार है तो कोशिश करता है उसका इलाज हो जाए। एक आदमी है, वो कोई आदमी भूखा पड़ा हुआ है, तो वो उसको देख के गुजर जाता है कि दुनिया में बेहतर लोग भूखे हैं, मैं क्या कर सकता हूँ। एहसास नहीं है। एहसास होता तो तैयारी की होती, ये बात मालूम थी। ये आज भी हमें मालूम है कि अगले साल 22 से ज्यादा बारिशें होंगी। ख्वाजा आसफ साहब ने भी इसका जिक्र किया है। दूसरी बात यह कि मशीनरी इस काबिल ही नहीं है। वसाइल का भी फुकदान है, लेकिन वसाइल का तो फुकदान ये है ना कि कोई एतबार होता है इनका तो शहरियों की कमेटियां बना दे, डॉक्टर अमजद साकब साहब और कोई चंद आदमी, डॉक्टर तैयब रिजवी, वैसे तो उनकी सेहत ठीक नहीं है, लेकिन बतेरे लोग हैं इस मुल्क में, वो कमेटियां बना देते, कुछ करते हैं। इमरान खान आजाद होता तो जैसे शौकत खानम के लिए उसने फंड रेजिंग की थी, निमल के लिए, कॉलेज के लिए की थी, किसी और चीज के लिए की थी, शौकत खानम तो कोई मानता ही नहीं था बन जाएगा वो। अगर इस वक्त शहर आजाद होता और शहर बशहर जाता तो मेरा ख्याल है 30-40-50 रुपए जितने दरकार होते हुकूमत में होता। तो आपको याद है कोरोना में 12,000 रुपए फीकस मुस्तहक खानदानों को दिए थे। इंडस्ट्री को आसान कर्जे दिए थे, भूखे लोगों के लिए खाने का बंदोबस्त किया था, अपने उनके काम गाँव का बंदोबस्त भी किया था। तो इंडस्ट्री जाग उठी थी, जो 6% पे पहुंच गई, मईशत पटड़ी पे चढ़ गई थी। पाकिस्तान दुनिया के 4 बेहतरीन मुल्कों में से था कोरोना को फाइट करने के लिए। इनको एहसास और परवाह नहीं है। उसकी बिल्कुल वाज़ेह मिसाल है कि सैलाब आ चुका था, तबाहकारियां उसकी फैल चुकी थी। अगर सवात में, बोनेर में वो कर्जा तबाही हो चुकी थी, तो पानी को आगे जाना था और भाई कुछ करना था। सही बात है। और आज तो मुल्तान में जलालपुर पीर वाला वजीर आला जो है वो जापान चली गई, वजीर आजम जो है वो भी दौरे वगैरह करते रहे और ज्यादा वक्त सर्व किया दौरों पे। चीन तो शायद जाना ही चाहिए था। मशीनरी इस काबिल नहीं है, ब्यूरोक्रेसी वक्त के साथ करप्ट हो चुकी है, पुलिस दीवारें लांघने के सिवा जानती नहीं है, कुछ भी नहीं। कोई ये नहीं मीडिया में वो माहौल पैदा करने की कोशिश नहीं की। कुछ किया तो सोशल मीडिया ने किया, कुछ किया तो अल खिदमत ने किया, खुद वालों ने किया, जमात उद्दावा ने किया, और अपना जो है सब्ज पगड़ियों वाले सुन्नी तहरीक वाले उन्होंने किया, और भी बहुत से लोगों ने किया। जहां वो मकामी तौर पे ऐसे बहुत से लोगों ने किया जो अपना जिक्र नहीं करते। आपको हैरत होगी कि मशरकी पंजाब की सरहद जहां है वहां पे परली तरफ से किसानों ने चीख चीख कर कहा किसी को चारा चाहिए यहाँ से ले लो, हम फेंक देते हैं। हाँ जी। और हैरत अंगेज तौर पे वहां जो लोग थे, जिसमें जाहिर है बहुत से सिख भी होंगे, तो उन्होंने कहा कि ये मुझे पकड़ा तो लो, मैं उधर फेंक देता हूँ। और ऐसे वाकयात भी हुए कि उन्होंने कहा यार ये सामने गए था, काट के ले जा, मैं देख रहा हूँ तुझे खड़ा हो, यहाँ कौन है। बात यह है कि बिलियंस ऑफ डॉलर के एसेट्स हैं ना जरदारी साहब के, और बिलियंस ऑफ डॉलर्स के शरीफ खानदान के है ना। कोई अपनी जेब से कोई डोनेशन दिया, 5 रुपए भी दिए किसी को, कुछ भी नहीं। और जैली कैंप लगाया मरियम नवाज ने, उसकी बेशुमार तफसीलात हैं, जितनी चाहे मैं आपको बयान करता हूँ। गुजरात में कल रोक दिया अल खिदमत वालों को, जब जमात इस्लामी, गुजरात में बहुत बुरी हालत है। अच्छा, ये देखिए ना, एहसास नहीं है। और वसाइल कितने मुख्तस के 3 अरब है, 30 लाख एकड़ से ज्यादा जो है
وہ शहराजी मुतअस्सर हुई है, इतने खानदान मुतअस्सर हुए हैं, और अभी ये ऑन गोइंग है ना, भी नहीं है, तैयारी भी नहीं थी और कोई परवाह ही नहीं है, भाई कुछ अर्सा गुजर जाएगा। भाई एहसास होता 2 साल पहले सैलाब आया था ना, 11 बिलियन डॉलर की कमिटमेंट हुई थी, 11 बिलियन न भी मिलते, पूरी तो कभी नहीं मिलते, 6, 7, 8 बिलियन मिलते, उसके मंसूबे ही नहीं बनाए, उसको परसू नहीं किया किसी ने। सही बात। उधर हम देख रहे हैं कि भारत ने दरिया सतलुज का पानी भी मजीद छोड़ दिया है, और दूसरी तरफ आज मुल्तान में आपको पता है जलालपुर पीरवाला का जो बंद थे वो सारे टूट गए हैं, और साथ ही साथ जलालपुर पीरवाला में बहुत नुकसान हुआ आज। हाँ, तो इसका जो इम्पैक्ट है वो देखे ना, लाहौर में और बाकी शहरों में तो सब्जियां वगैरह जो है उनकी किल्लत होगी है ना जी, शुरू फल वगैरह महंगे हो गए हैं। इस्लामाबाद जाहिर है जब खेतों में ही उगती है ना चीजें कहाँ आसमान से तो नहीं उतरती हैं, मन्नो सलवा तो नहीं है ये दूध महंगा होगा। अभी तो ये गंदम जो देहात में पड़ी हुई, जहाँ लोगों के पास इतना वक्त थोड़ी था गंदम उठा ले जाएं, गंदम का मसला पैदा होगा। गंदम का किसान जो है पहले ही काश्तकार परेशान था। चावल की फसलों में जहां कहीं पानी खड़ा हो गया वो तबाह हो गई। गन्ने की फसल में भी जहां खड़ा रहेगा, कपास को भी नुकसान पहुंचा है। देहाती तो बर्बाद हो गए बहुत सारे, और शर गुर्बत जो है वो इस वक्त 45% थी, खत गुर्बत से नीचे, यानी जो 2 लोग 2 वक्त का खाना नहीं खा सकते, ये बढ़ जाएगी। लेकिन रत्ती बराबर परवाह इसकी नहीं नजर आती। हत्ता के रेगुलर जो टीवी है उसमें जिक्र ऐसे बराए नाम होता है, सोशल मीडिया वाले रोते रहते हैं। वो सोशल मीडिया के लोग दूर दराज देहात में जाते हैं, वहां पूछते हैं मदद ही, वो औरतें रोती हैं, फरियाद करती हैं, भाई यहाँ कैंप लगाया था, वो जब जैसे ही चली गई तो वो कैंप उठा के लगे। यहाँ 4 भैया रखी हुई थी, तो ये 4 भैया कहाँ गई? वो 4 भैया तो मांग के लाए थे, यहाँ चारा पड़ा हुआ था। ऐसे एक नहीं दर्जनों वाकयात है, शब्दाबाजी है, हत्ता कि ये शर्त है कि तस्वीर लगाई जाए। कल गुजरात में अलखिदमत वालों को रोक दिया कि तस्वीर नहीं लगाई, ये एक हुक्म है। हालांकि ये उससे काउंटर प्रोडक्टिव हो रहा है, और हुकूमत की तो पहले ही अनपॉपुलैरिटी का बड़ा बुरा हाल था, अब उसमें और इजाफा हो रहा है, बल्कि नफरत पैदा हो रही है। लेकिन अरुण साहब मुझे ये जरा थोड़ा सा बताएं कि ये जो माइंडसेट है कि जी हमारी तस्वीर चलेगी हर तरफ, और अगर नहीं चलेगी तो फिर कुछ भी नहीं चलेगा, ये माइंडसेट क्या है? ये कोई नफ्सियाती बीमारी है या क्या प्रॉब्लम? क्या माइंडसेट पे ज़हनी बीमारी है, सिकनेस है, इसमें क्या है? एक सादा सी बात है भाई, इख्तिदार ही सब कुछ है। और अगर कोई सही फिक्र दो, सही दिमाग लोग होते तो इलेक्शन तो हार गए थे ना। कहते हैं कि भाई हम हार गए, हमें नहीं चाहिए इख्तिदार। इसकी वजह नवाज शरीफ तो हार गए थे ना, कैंसर की मरीजा से जो पड़ी हुई थी हॉस्पिटल में, तो हार गए थे ना। कहते मैं तो हार गया हूँ, तो मेरे भाई को किस लिए भतीजा? भाई भी हार गया था, बेटी भी हार गई थी, भतीजा भी हार गया था। तो माइंडसेट सिकनेस है, खाना भी दूसरों के पल्ले से खाना है, रुपया भी जमा करना है। और देखो वो चीफ मिनिस्टर हाउस एक नहीं है, चीफ मिनिस्टर हाउस कई है, प्राइम मिनिस्टर हाउस भी कई है। तो वो यही है ना कि भाई अपना कोई मुस्बत अंदाज़े फिक्र तो नहीं है, पर रोज रुपया तो उनके पास इतना है। अगर नवाज शरीफ चाहे, जिस तरह मैं 1 लाख रुपए का डोनेशन दे सकता हूँ, शायद 1 लाख में देने में भी मुझे कोई दुश्वारी हो, लेकिन वो चाहे तो 1 करोड़ रुपए दे सकते हैं। मगर अब मुझे याद है अच्छी तरह, मजीद नज़ामी साहब को कहते हुए मैंने सुना था कि कर्ज उतारा मुल्क सवारो स्कीम में जो 1 करोड़ रुपए दिया नवाज शरीफ साहब ने, जो चेक दिया था उस पर नवाज शरीफ के दस्तखत नहीं थे, वो किसी और ने दिया था। दस्तखत नहीं ना करते इस मामले में। अच्छा, एक चीज मुझे बताएं कि दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं, बड़ी खतरनाक खबरें चल रही हैं कि इमरान खान के मुतालिक कोई प्लान बनाया गया है जिसमें उनकी तौबा इस्तग़फ़ार कोई जान के बारे में। तो ये जो मरी की मीटिंग हुई है उसके बारे में मोहम्मद ज़ुबैर साहब का भी बयान आ गया, बाकी लोग भी कह रहे हैं, कुछ एंकर्स भी कह रहे हैं। क्या इसमें कुछ सदाकत हो सकती है? क्या ये इस तरह का प्लान पाया तकमील तक पहुंच सकता है? देखिए, मैं जाती राय बाद में अर्ज करता हूँ, लेकिन ये वाकया तो हो चुका है ना कि उन पर गोलियां बरसाई गई वजीराबाद में। और उसके बाद राना तनवीर ने बयान दिया कि ये ड्रामा है। मैंने खुद गया तो मैंने उनकी टांग से लहू रिश्ते हुए देखा, और जब मजाक उड़ाना होता तो कहते लंगड़ा। अच्छा, अभी टांग खराब है उसकी, हिसाबी कमजोरी तो देखिए उनमें हुई ना। एक तो 73 साल की उम्र, कुछ ना कुछ नक्श तो, कान में कुछ प्रॉब्लम हुआ, आंख में हुआ, ये तो नेचुरल है। फिर वो हादसे के बाद
جو اسحاق کو لازمن کمزور ہونا تھا مگر وہ اب جیل میں ورزش وغیرہ زیادہ کی تو بہتر ہو گیا. میں نے چیک کیا ہے, آنکھ کا مسئلہ قطعاً سیریس نہیں ہے اور کانوں کا بھی سیریس نہیں ہے. چھوٹے موٹے پرابلم آئے دن ہم لوگوں کو ہوتے رہتے ہیں, اس کا علاج ہو جاتا ہے. اس کا یہ ضرور ہے کہ بھائی ذہنی دباؤ تو کچھ نہ کچھ تو ہے نا, کہ بہت بہادر آدمی ہے, 22 گھنٹے بند رکھیں گے. آسان حل ہے, ان کے معالجوں کو ان سے ملنے دیں. یہ تو بیماریوں کا مسئلہ تو بڑا سادہ ہے. اب یہ شہباز گل صاحب نے کیا, اس کے بعد ڈاکٹر مہید پیرزادہ صاحب نے اس پہ پروگرام کیا, اور بھی بہت سے لوگ کر رہے ہوں گے, میں نے تو یہ دونوں دیکھے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے تو اس کی ساری ٹیکنیکل تفصیلات بتائی اور یہ بتایا کہ کچھ دعائیں ہیں جو ملا دی جائیں تو کچھ دن میں اثر کرتی ہیں. لہو کا لوتھڑا بنتا ہے, وہ دماغ میں سر میں چلا جاتا ہے, اسے فالج ہو سکتا ہے, ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے. پھر لوگوں کو ڈاکٹر رضوان کے جو ایف آئی اے کے تھے, شوگر مل کی, جنہوں نے وہ فائنل رپورٹ لکھی تھی, تفتیش میں تو بہت سے لوگ شامل تھے, ان کو دل کا دورہ پڑا. ایک دو اور آدمیوں کو رمضان شروع ہوئے, شکوک و شبہات تو ہیں. میں جتنا میں شریف خاندان کو جانتا ہوں, میں اس پہ یقین نہیں کرتا کہ نواز شریف نے کہا ہوگا کہ قتل کرتے ہیں, اس لیے کہ اس طرح کی باتیں راز تھوڑی رہ سکتی ہیں. وہ تو کہیں نہ کہیں سے نکل آتی ہے بات. جیسے زرداری کے بارے میں کہتے تھے اس نے یہ کیا ہے اپنا ان کے بھائی کا, بے نظیر کے بھائی کا, تو ہم نے اس وقت کہا کہ بھائی اس کے شواہد نہیں, اور متعلقہ افسروں نے اس کی تصدیق کی کہ اس کے شواہد نہیں ہیں. ناپسند وہ کرتے تھے زرداری صاحب کو. لیکن یہ دیکھیں نا, اصول یہ ہے کہ جب تک تفتیش نہ ہو اس پہ حتمی رائے نہیں دی جا سکتی. خواہش ان کی ہو سکتی ہے اگر راستے سے ہٹ جائیں, مگر کیسے ہٹ جائیں؟ یہ اگر قدرت کو یہ منظور ہوتا, دنیا میں روز قتل ہوتے. امام حسین جیسی عالی قدر شخصیت شہید ہو گئی, وہ تو ہاتھ مار دیا اس نے, اوپر سے ہاتھ نیچے کو مارا. جب اس نے فائر کرنے کے لیے پستول اپنے کیا, تیاری تو وہ کر کے آیا تھا ظاہر ہے, اور اس کا اس کے خلاف ایف آئی آر میں نہیں درج بعض لوگوں کے خلاف ہونے دی, اور پرویز الہی کو بتا دیا کہ ایف آئی آر درج نہیں ہو سکتی. تو وزیر اعظم اوپر کون تھا اور کون لوگ تھے جو فیصلہ کر سکتے تھے؟ شبہات تو ہیں, لیکن یہ کہے کہ نواز شریف نے کہا ہو, اس کے کوئی ثبوت نہیں ہے, معلوم نہیں ہے. اور ان واقعات کے بعد میرا خیال مشکل بھی بہت ہو گیا. اگر کسی کے دماغ میں, کسی ذہن میں یہ بات تھی بھی تو ممکن ہے. جنرل مشرف کے دور میں 2 دفعہ ایسا ہوا کہ ان کی کریکٹر اسیسینیشن کمپین پلان کی گئی, کوئی جھوٹی سچی فلم میں تھی, کیا تھا. ایک دفعہ مجھے انہوں نے بتایا اپنا حفیظ اللہ نیازی نے, میں نے اس پہ کالم لکھا ہوتا تھا کہ اخبار بہت پڑھے جاتے تھے, بڑا امپیکٹ ہوتا تھا, اور ملک کا سب سے بڑا اخبار تھا جنگ, اس میں وہ رک گیا. اور لوگوں نے بھی ظاہر ہے اس کا صرف میرے لکھنے سے تو نہیں ہوتا, اور لوگوں نے بھی ایک دفعہ قاضی صاحب نے مجھے بلایا اور یہ بات بتائی. چنانچہ میں نے پھر اس پہ ایک کالم لکھا. تو وہ یہ کھال اس وقت لوگوں کی اتنی موٹی نہیں تھی, مشرف پہ اثر ہوتا تھا, مشرف میڈیا پہ سیریسلی لیتا تھا, اور آزادی بھی تھی لکھنے کی. یعنی اتنی بہت آزادی نہیں تھی, وہ آزادی تھی, لکھتے تھے. میں نے انہیں کو اقتدار میں ہوئے 2 ہفتے ہوئے تھے, اتنا سخت کالم لکھا. وہ جو اپنا گردے کے مریضوں کے لیے جو سینٹر نواز شریف نے بنائے تھے, جو کہ بھائی یہ ایک کارنامہ تھا اس کا, اور باقی اس پہ جتنے بھی اعتراض ہیں آپ نے کیسے بند کر دیے. خود ان سے کہا بھی, اور وہ ٹی وی پہ نشر ہوا, مجھے بلایا تھا, اور بھی ان سے کہا یہ آپ کیسے بند کر سکتے ہیں, 25 کروڑ روپے کے سالانہ اخراجات ہیں, آپ کے پاس پیسے نہیں ہے تو چندے کے لیے اپیل کریں, لوگ اس کے لیے پیسہ دیتے ہیں, کمیٹیاں بناتے ہیں. اور جنرل صاحب اس پہ ناراض تو ہوئے, لیکن وہ ناراضی کا مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا. نہیں, وہ کرٹیسزم لیتے تھے, بلانا بند کرتے, وہ کرٹیسزم لیتے تھے. لیکن مجھے ایک چیز بتائیں کہ یہ اگر خدا نہ خواستہ اس طرح کی چیز اگر ہوتی ہے تو کیا پاکستان اس طرح کا حادثہ افورڈ کر سکتے ہیں؟ نہیں, آپ کو یاد ہے بے نظیر کے قتل کا واقعہ ہوا, بیچاری پہ بے گناہ ماری گئی, تو سندھ میں ریلوے اسٹیشنوں تک کو آگ لگا دی گئی تھی, اور لاہور میں پیپلز پارٹی کے ورکر کتنے ہوں گے, کوئی الیکشن تو ایک سیٹ بھی نہیں جیتی لاہور سے. تو راتوں رات ورکر برہم ہو کے اٹھے. قتل کا جب واقعہ ہو جائے تو انسانی جذبات کو روکا نہیں جا سکتا.
اور اس کا چرچا ہونے کے بعد یہ ممکن نہیں ہے کہ روکا جا سکے. بے نظیر اتنی پاپولر نہیں تھی, پنجاب میں بالکل نہیں تھی اتنے پاپولر, لیکن اس کا اثر اتنا گہرا ہوا کہ زرداری صاحب کو اقتدار ملا. راتوں رات ہزاروں تصویریں جو کھمبوں پہ لٹک رہی تھیں, دیواروں پہ لگائی گئی تھیں, کہیں بھی آویدہ تھیں, پیپلز پارٹی کے ورکروں نے ہٹا دی, اور کسی کو ہمت نہیں پڑی کہ انہیں روک سکے. صرف شہباز وزیر اعلیٰ کی نہیں, چودھری شجاعت حسین کی, ان کے بے مونس کی, اور چودھری شجاعت کے ایک اور جو بھائی ہیں ان کی تصویریں لگی ہوئی تھی. تو ایک طوفان اٹھے گا پختونخوا میں, بہت بڑا طوفان اٹھے گا جہاں لوگ مسلح بھی ہیں. پنجاب میں بھی کم طوفان نہیں اٹھے گا, کراچی میں بھی اٹھے گا, بلوچستان میں آخری سروے میں جو بڑھ چکے ہوں گے 36% ووٹ تھے عمران خان کے, اور سندھ میں بھی ایگزیکٹلی 36% تھے. کئی سیٹوں پہ دھاندلی کی گئی ہے سندھ میں, کراچی میں تو بے پناہ دھاندلی کی گئی ہے. پورے ملک میں ایک طوفان اٹھے گا, عمران خان قتل ہوگا تو حکومت بھی قتل ہو جائے گی. تو بس تو اللہ نہ کرے ایسا ہو سکے. اچھا, ساتھ ساتھ اس کے ساتھ جو جڑا ہوا معاملہ اس لیے میرا خیال یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایسا منصوبہ بنا ہے. جن لوگوں کو اس کا یقین ہے, شہباز گل صاحب کو اس کا یقین ہے کہ ایسا منصوبہ بنایا گیا ہے, ڈاکٹر صاحب کو اس کا یقین ہے. اور دیکھیں ڈاکٹر محیط پیرزادہ تو بہت سیریس آدمی ہے, اور انہوں نے شہباز گل صاحب کے علاج کے بعد بھی علاج کیا, اور ایک اس کی تمام ٹیکنیکل تفصیلات بیان کی کہ کس طرح دودھ میں ملا کے, چائے میں ملا کے, کھانے میں ملا کے دیا جا سکتا ہے. کوئی چیز ایسی دی جا سکتی ہے جس سے فالج ہو جائے, ہارٹ اٹیک ہو جائے. تو بہرحال میرا یہ خیال ہے کہ ذکر بہت ہو گیا ہے, چرچا اس کا بہت ہے, اس کا امپیکٹ ہے, لوگ ناراض اور ناراض بہت ہے, خاص طور پہ دیہات میں لوگ اس سے کہیں زیادہ ناراض ہے. دیہات میں تو سروے نہیں ہوتے نا, تو نہ میڈیا میں, ایک گاؤں میں لوگ میڈیا کے جاتے ہیں, اور سیلاب کی وجہ سے لوگ ناراض ہیں. میرا نہیں خیال کہ ایسے ہمارا چلے گا. اور فرض کیجئے وہ پاگل پن پہ تل گیا تو بس اس کی قسمت میں مہر لگ جائے گی. لوگ سڑکوں پہ ہوں گے اور لوگ اپنا فیصلہ صادر کریں گے. لوگ پہلے ہی جو پنجابی میں کہتے ہیں نک کو نک ہے, لوگ ہیں بیزاری کی آخری انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں. صبر کیا. ابھی انڈونیشیا میں کیا ہو رہا ہے, بالکل کون سا بڑا واقعہ ہوا تھا جی؟ ارکان اسمبلی کی تنخواہیں بڑھنا کوئی بڑا واقعہ نہیں ہوتا. اور ایک ٹھیلے والا تھا یا رکشا والا تھا, اس کے ساتھ جاتی کی پولیس والے نے, ارے باہر اسی طرح شروع ہوئی تھی. لوگ ان سے تنگ ہیں, مہنگائی ہے, بے روزگاری جو ہے پہلے 22% میں پہنچی ہوئی تھی, اس سیلاب کے بعد آپ اندازہ لگا لیں کتنا ہوگا. مہنگائی پہلے بڑھی ہوئی تھی, اب ڈیفینیٹلی مہنگائی بڑھے گی. انویسٹمنٹ کے لیے ماحول پہلے سازگار نہیں تھا, اب اور ناسازگار ہو گیا. لوگ ملک سے باہر بھاگ رہے ہیں اور سرمایہ ملک سے فرار ہو رہا ہے. تو یہ بہت ہی خطرناک چینی اور گندم کا بھی بحران جو ہے وہ بھی آئے گا. لیکن ایک ساتھ ساتھ اس کے ذرا مجھے بتائیے گا کہ ایکسٹینشن کے اوپر کیا معاملہ چل رہے ہیں جی. کبھی رانا ثناءاللہ صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے, پھر خواجہ آصف صاحب اس کو ریبٹ کر دیتے ہیں. ہو کیا رہا ہے, اندر کی کیا خبر ہے جی؟ دیکھو جی, بالکل سادہ سی بات ہے. جو 26ویں ترمیم جعلی پارلیمنٹ نے منظور کی ہے, اس کی روح سے 3 سال ان کے بیت چکے ہیں, 2 سال اور ہیں. لیکن وہ غالباً زیادہ چاہیں گے, بام تو اس میں ہے. تو ہر کوئی چاہتا ہے, کون ہے جو اقتدار میں تسلسل نہیں چاہتا. مجھے پہلی ملاقات میں جنرل باجوہ نے کہا تھا, ارون صاحب میں آپ سے 2 چیزوں کو وعدہ کرتا ہوں. میں نے کوئی سوال نہیں کیا تھا, خود فرما رہے تھے ایک الیکشن ٹھیک کراؤں گا اور ایک ایکسٹینشن نہیں لوں گا. پھر آپ کو پتا کیا ہوا, الیکشن کیسے ٹھیک ہوئے اور جناب ایکسٹینشن کا کیا ہوا, کس کے لیے کیا کیا کچھ انہوں نے پاپڑ نہیں ملے. اور ظاہر ہے اس کے لیے روپیہ بھی خرچ کیا گیا, اور یہ بھی اندازہ ہے کہ روپیہ کس کے ذریعے دیا گیا اور کس نے دیا, اس کا اندازہ ہے ہی نہیں. ظاہر ہے ان چیزوں کے تحریر ثبوت تو نہیں ہوتے. اور باجوہ صاحب کے مالی معاملات پہ جو خبریں نورانی صاحب نے دی اور پھر اس کے بعد جو لوگوں کے خلاف کاروائی ہوئی, وہ سب بھی ظاہر ہے. کوئی چیز تاریخ اپنے سینے میں راز چھپا کر نہیں رکھتی ہے, تو مشکل ہوگا. تو کیا یہ کبھی زندگی میں ہم دیکھ سکیں گے کہ کبھی کوئی ایسا بھی چیف آئے گا جو آ کے کہے گا کہ نہیں میں صرف 3 سال کے لیے آیا ہوں, 3 سال کے بعد میں چلا جاؤں گا, اور چلا جائے؟ کیوں نہیں ہوگا. ارے بھائی, وہ قائد اعظم کے پاس کوئی فوج تھی جس سے پاکستان بن گیا تھا. جب خلق خدا ان کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوئی, جنہیں اردو بھی نہیں وہ بول سکتے تھے, ممبئی میں ان کا وقت گزرا تھا, لندن میں گزرا تھا, وہ تو کبھی ایسی کمیونٹی میں رہی نہیں جہاں اردو بولی جا سکتی ہو.
جب ان کا مطالبہ ایسے، جب ان کی شخصیت پہ گہرا اعتماد ہو گیا اور کانگریس سے چڑ ہو گئی لوگ مسلمانوں کو کہ یہ ہماری نمائندگی نہیں کرتی، ان کے حقوق کی کسی طرح ضمانت دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اے بی سی فارمولا تک قائد اعظم نے مان لیا تھا کہ صوبوں کو غیر معمولی اختیارات دے دیے گئے، جو دے دیے گئے تھے اے بی سی فارمولے میں، اور 10 سال بعد الگ ہو سکتا ہے. نہرو نے اس کی بھی تردید کر دی. تو پھر کیا ہوا؟ کیوں ایسا نہیں ہو سکتا؟ دنیا میں کیا ہے جو نہیں ہو سکتا؟ جو جائز کام ہو وہ ہوگا. سویلین بالادستی بھی قائم ہوگی اور آئین پر عمل بھی ہوگا اور سیاسی جماعتیں بھی جدید خطوط پہ منظم ہوں گی. یہ تو کیے بغیر تو ملک اس طرح. ارے بھائی ایک سبزی کی چھوٹی سی دکان ہو وہ نہیں چل سکتی. وہ صبح 3 بجے اٹھتا ہے، منڈی جاتا ہے، دیکھتا ملازم کی تنخواہ کتنی ہے، جس گاڑی میں سبزی یا پھل لانا ہے وہ کتنا اس کا کرایہ ہے، کون سی چیزیں لوگوں کو چاہیے، پیاز بہت ہونا چاہیے، آلو ریگولر ہونے چاہیے، کون سی سبزیاں لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں وہ زیادہ لاتا ہے، رات کو دیر گئے تک بیٹھتا ہے، بجلی کا بل کتنا ہے، کرایہ کتنا. ایک نظام کے بغیر ملک چلتا رہے گا؟ یہ کوئی بات سمجھ میں آتی ہے؟ ایک دکان کریانے کے لیے، ایک فٹ بال کا میچ، ایک کرکٹ کا میچ رولز کے بغیر نہیں ہو سکتا. وہ آئین معطل ہے اور جعلی اسمبلی ہے. عدلیہ کو فنا کر دیا گیا ہے. ایف بی آر والے رشوت لینے کے لیے نکلتے ہیں نا گھر سے، ٹیکس جمع کرنے کے لیے نکلتے ہیں. 70% ٹیکس تو جو ہے 300 کمپنیاں دیتی ہیں، اور پولیس والے دیواریں پھیلانے کے لیے ہوتے ہیں یا لوگوں کی کا تحفظ کرنے کے لیے ہوتے ہیں. سول سروس لوگوں کے کام کرنے کے لیے ہوتی ہے، یہ کام میں روڑے اٹکانے کے لیے ہوتی ہے. سول سروس میں تقرری اہلیت پر ہونی چاہیے یا منمانی ہونی چاہیے. وہ لاہور کی خاتون کمشنر سے منسوب کی گئی ہے یہ بات کہ بھائی ہمیں کوئی نہیں ہٹا سکتا. محترمہ نے خود لگایا، اور محترمہ یہ کہتے ہوئے میری تصویر لگاؤ، حتیٰ کہ مسجد پہ لگا دی گئی. ظاہر ہے انہوں نے تو نہیں کہا ہوگا کہ مسجد پہ بھی لگا دو. تو یہ اپنا یہ صورتحال ہے. اس طرح کوئی نظام چلتا ہے کیا؟ امریکہ میں بھی شروع میں جب الیکشن ہوتے تھے تو سینکڑوں آدمی قتل ہو جاتے تھے. دنیا بھر میں یہ ارتقائی عمل ہوتا ہے. خلق خدا اس پہ یکسو ہو چکی ہے، اس لیے یہ تو ہو کے رہے گا. یہ مایوس لوگ ہیں یا حکومت کے کارندے ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں ہو سکتا. کون سا جائز اور طیب کام ہے جو اس خدا کے کائنات میں جس کے لیے کوشش کی گئی اور وہ ہوا نہ ہو؟ کیا بات ہے. اچھا ایک چیز آپ کے ساتھ میں ڈسکس نہیں کر سکا تھا، وہ علیمہ خان صاحبہ کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کے اوپر انڈے پھینکے گئے اور کس طریقے سے ان کے ساتھ ان کو ہیوملیٹ کرنے کی کوشش کی گئی. یہ کیا مینٹیلٹی ہے جی؟ یہ کیوں ان کو کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ یہ ذہنی بیماری ہے نا یار. اور کیا اس سے علیمہ خان کو کیا نقصان ہوا جی؟ ان کے قد کاٹ اور وقار میں اضافہ ہوا. انہوں نے صرف اتنا کہا کہ ہم اس سے ڈرنے والے نہیں ہیں. ان کے بیٹوں کو گرفتار کیا گیا نا، تب بھی یہ کہا تھا. چھچوری حرکت ہے، اس کا نام بھی معلوم ہو گیا ہے، لگتا ہے کہ وہ درست ہے. وہ گاڑی بھی پتہ چل گیا کہاں سے کرائے پر لی گئی تھی، اس کی تصویریں تک چھپ گئی ہیں. اور وہ ظاہر ہے ان کو پولیس نے نکالا. وہ اتنی پولیس کی موجودگی میں وہ چلے کیسے گئے، بھاگ کیسے گئے؟ ان کو پکڑنا کیا مشکل تھا؟ تو اس سے رسوائی یہ حرکت کرنے والوں کی ہوئی، بدنامی ہوئی، ان پاپولرٹی اور بڑھ گئی. ایک لوگوں کے درمیان ان کے چھچورے ہونے کا تاثر ابھرا. پی ٹی آئی کو کیا نقصان ہوا جی اس سے؟ علیمہ خان کو کیا نقصان ہوا؟ عمران خان کو کیا نقصان ہوا؟ جو آدمی جیل میں پڑا ہوا ہے، 200 جھوٹے مقدمے ہیں اس پہ. علیمہ خان پہ بھی بہت سے مقدمے ہیں. اور کتنی دفعہ ان کو پکڑ کے چھوڑ آتے ہیں، کتنا ملاقاتیں انہیں نہیں دی گئی. یہ تو خوف کی علامت ہے نا کہ بھئی یہ اس طرح کے جو چھچورے پانے کی حرکتیں ہوتی ہیں، اس سے ان کو کوئی نقصان نہیں. ایک میں چاہتا ہوں ذرا تھوڑا سا بین الاقوامی ایشوز کے اوپر بھی آپ سے بات کر لوں. یہ جو بھی ریسنٹلی ہوئی ہے SCO کانفرنس، وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی گئے ہوئے تھے اور انہوں نے آ کے کہا کہ میرا بڑا زبردست کامیاب دورہ گزرا اور بہت بڑے بڑے لیڈروں سے انہوں نے جناب ملاقاتیں بھی کی اور انہوں نے کہا کہ یہ بہت ہی پاکستان کی تاریخ کا بہترین دورہ تھا. آپ کی کیا اطلاعات ہیں اور کیسا رہا دورہ یہ؟ نہیں وہ تو آبویسلی جو جب مئی کی واقعات کے بعد جو جھڑپ ہوئی ہے اور جس طرح زمین بوس ہونا پڑا انڈیا کو، اور روسی تیل کے مسئلے پہ جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ نے سٹینڈ سخت لے لیا ہے، اور اس کے نتیجے میں ظاہر ہے پاکستان کے لیے مواقع تو بڑھ گئے. ایک تو پاکستان کے طاقتور ملک ہونے کا تاثر پیدا ہوا. یہ ٹھیک ہے کہ میزائل چین نے دیے تھے، استعمال کس نے کیے؟ میزائل تو انڈینز کے پاس بھی تھے، وہ کیوں نہیں استعمال کر سکے؟ اور انڈیا کی ظاہر ہے فوج بڑی تھی، بجٹ ان کا ڈیفنس کا ہم سے
तकरीबन कोई लगभग 3.5 गुना है, तो कोई 72 बिलियन है, कितना है, हमारा तो बहुत ही कम है, तो इससे भी 4 गुना से भी ज्यादा है। तो वो पाकिस्तान के लिए मौके तो पैदा हुए हैं, अब उससे फायदा कितना उठाया जा सकता है। जिस मुल्क में बेचैनी हो, बेयकीनी हो, सियासी इस्तेहकाम न हो, जाली हुकूमतें हो और हुक्मरानों के बारे में तासुर ये है कि दिन रात इनको सरमाया समेटने के और अपने पर्सनल, यानी सीरत नबी के जो इश्तार है उसमें मोहतरमा की तस्वीर छपी हुई है, उनका पैगाम नशर इस तरह किया जाए जैसे वो कोई रिलीजियस स्कॉलर है। वो रिलीजियस स्कॉलर क्या, वो उर्दू का एक जुमला ठीक से लिख नहीं सकते। अगर जो खातून ये कहती हो कि ये साइफर वाले के वाकई की वजह से दूसरे मुल्क अब हमें साइफर नहीं भेजेंगे और इस तरह की और बहुत सी बातें करती हैं, उनको एक रिलीजियस स्कॉलर के तौर पर पेश किया जा रहा है, ये काउंटर प्रोडक्टिव। सही बात। बाकी दौरा तो उनका कामयाब रहा भाई, उसने कहा दौरा काम पाकिस्तान की कामयाबी है। शहबाज शरीफ जो जितने बड़े लायक लीडर हैं वो सबको पता है भाई, उन्हें पुतिन ने रूस के दौरे की दावत दी है और चीनियों ने उसी दिन शी जिनपिंग ने खुद कहा पाकिस्तान की सलामती का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। व्हाट डज इट मीन? वो मिले जरूर उसके साथ, उन्होंने वफादारी का मज़ाहिर, शराफत और निजावत का मुजाहरा किया, बातें वज़ीर आज़म के साथ, मोदी के साथ, लेकिन ये उस मौके पे बयान देने की जरूरत क्या पेश आई? सही बात। इसलिए कि वो एतबार का रिश्ता कायम नहीं हो सकता इंडिया के साथ उनका, उसकी एक तवील तारीख है, सभी लोग उससे वाकिफ हैं। सही बात। अच्छा हारून भाई, आखिर में सिर्फ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज मैं आपसे चाहूंगा कि जरा उसको भी आपका कमेंट आए। आपको मालूम होगा कि वफाकी वज़रा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट वज़रा हैं, उनमें खासतौर पर जो वज़ीर दाखिला साहब हैं, उन समेत हुकूमती शख्सियात और दीगर आला अफसरान जो हमारे ब्यूरोक्रेसी के लोग हैं, उनका मोबाइल डेटा, उनके जो सिम्स हैं, उनका डेटा जो है वो इंटरनेट पे इंटरनेशनली बराए फ़रोख्त है, वो फ़रोख्त किया जा रहा है। और ये पाकिस्तान के लिए कितनी बड़ी सुर्खी है कि हमारी तमाम के तमाम जो गवर्नमेंट के बड़े इंपॉर्टेंट लोग हैं, उनका जो मोबाइल डेटा है और उनका जो बाकी डेटा है वो सारा इंटरनेशनल लेवल पे फ़रोख्त हो रहा है, सरेआम फ़रोख्त हो रहा है। और इसके ऊपर अब तो खैर उन्होंने वज़ीर दाखिला साहब ने नोटिस लिया इसका। ये कितना इंपॉर्टेंट है और कितनी ये सुर्खी की बात है। नोटिस लेने से क्या होगा, वो रुक जाएगा। मोबाइल पे जो कुछ आप कहते हैं तो सब कुछ रिकॉर्ड होता है। तो वो कोई रुक जाएगा? वो मतलब जब आप इतने कमजोर हो, मनोवरेबल हो, दर दर भीख मांग रहे हो, तो आपके साथ कोई भी सलूक हो सकता है। एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। ये पाकिस्तान की सिक्योरिटी की ब्रीच हो सकती है। और वजीर दाखिला साहब हैं कौन? वजीर दाखिला साहब की कोई नुमाइंदा हैसियत है? और उनका नोटिस लेने का, उनकी बात का क्या एतबार है? उन्होंने स्टेडियम को, क्रिकेट को बर्बाद कर दिया, बने बनाए स्टेडियम ढा दिए, जो नए बनाए उनकी छतें टपकती रही। वजीर दाखिला साहब की बात की कोई ऐसी खास साख नहीं है। साख तो पूरी हुकूमत की नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया हारून भाई, इंशाल्लाह आपसे जल्दी मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम जी, एंड सी यू सून। अस्सलाम वालेकुम।